नाम तो इसका शमाइला था, मगर सब इसे शमी कहा करते थे। शमी एक गरीब बाप की बेटी थी। शहर के आखिरी सिरे पर मौजूद कब्रिस्तान के बिल्कुल करीब उनका एक छोटा सा झोंपड़ा था। इसके 6 छोटे भाई और एक नन्ही सी बहन थी, जिसकी उम्र अभी महज 3 बरस ही थी। माँ का इंतकाल कुछ ही अर्सा पहले एक मूजी मर्ज की वजह से हो गया था। इसके बाद वो नन्ही शमी, जिसकी उम्र अभी 11 बरस ही थी, वो जिसके अभी खेलने कूदने और पढ़ने और गुड़िया सजाने के दिन थे, वो एकदम से घर की बड़ी हो गई। अपने 6 भाइयों और एक नन्ही बहन की जैसे माँ बन गई। अब वो सुबह स्कूल जाती तो बहन भाइयों को पड़ोस में छोड़ जाती और स्कूल से वापस आकर सारा दिन घर में रहती और बहन भाइयों की एक माँ की तरह देखभाल करने लगी, इन्हें पालने लगी। इसका बाप भी बीमार रहने लगा था। उम्र भी खासी थी और कमज़ोर भी बहुत था। वो झोंपड़े से मलक्का कब्रिस्तान में कब्रें खोदता था। वो इस कब्रिस्तान का गोरगन था। अगरचे इसमें जान नहीं थी, मगर बच्चों को पालने के लिए वो दिन भर कब्रें खोदने में मगन रहता और शाम को हाँफता कांपता वापस घर आता। वो एक टांग से माजूर था, इसलिए एक लाठी के सहारे चलता था। अपनी माजूरी की वजह से वो कोई और काम भी नहीं कर सकता था। इसकी लाठी बहुत कीमती थी, जो इसके दादा की निशानी थी। गोरगन का दादा किसी जमाने में जिम्मेदार था। इसने अपने लिए हाथी दांत की लाठी बनवाई थी। ये लाठी विरासत में गोरगन को बाप को मिल गई, मगर तब तक सारी जागीर खत्म हो चुकी थी और इस खानदान पर गुर्बत ने डेले डाल लिए थे। जब ये लाठी इसे विरासत में मिली, तब तक वो भूखों मरने लगे थे। गोरगन चूंकि बचपन में ही पोलियो की वजह से मामूली से लंगड़ेपन का शिकार हो गया था, इसका इलाज मुमकिन नहीं था, सो वो अपने दादा की कीमती लाठी के सहारे चलता था। लाठी के बगैर भी चल लेता था, मगर इस लाठी से इसे निस्बत थी, प्यार था। दादा की आखिरी निशानी थी, इसलिए बाहर आते जाते वक्त अपने साथ ही रखता था। एक शाम जब गोरकन घर वापस आया तो थकन से चूर था। आज इसने 3 कब्रें खोदी थी। वो इतना थक चुका था कि आते ही चारपाई पर ढेर हो गया। शमी ने जल्दी से बाप को पानी ला के दिया। गोरकन पानी पीने लगा। तब शमी की नजर पड़ी, इसका बाबा आज हाथी दांत की वो लाठी साथ नहीं लाया था, जो हमा वक्त इसके साथ होती है। इसने चौंक कर पूछा, बाबा आपकी लाठी कहाँ है? इसके बाबा ने अजीब से लहजे में जवाब दिया, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि वो लाठी मैं कैसे भूल गया। क्या मतलब? मैं समझी नहीं बाबा। शमी ने हैरानी से कहा, मैंने आज 3 कब्रें खोदी बेटी। मैं इतना थक गया कि यूं ही घर की तरफ चल दिया। मुझे याद ही नहीं रहा कि वो लाठी आखिरी कब्र के पास एक दरख्त के साथ रखी है। आधे रास्ते तक जब पहुंचा तब याद आया कि लाठी तो कब्रिस्तान में ही भूल आया हूँ। मैंने सोचा वापस जाऊं, मगर मुझ में इतनी हिम्मत नहीं रही थी। वापस जाता और लाठी लेकर आता। ओह, तो वो लाठी अब वही है। वो तो बहुत कीमती थी बाबा, वो आपको बहुत अजीज भी थी। हाँ बेटी, अब मुझे एहसास हो रहा है मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी। अगर वो लाठी कोई ले गया तो कितना नुकसान होगा मेरा, और मेरे लिए सिर्फ इसी वजह से अहम थी कि मेरे दादा की निशानी थी। खैर, थोड़ा आराम कर लूँ, जरा हिम्मत हो जाए तो जाऊंगा, और कोई ले नहीं गया तो वहां से ले आऊंगा। शमी देख रही थी कि इसका बाबा किस तरह बुरी तरह थक गया है। वो चारपाई पर लेटते ही आंखें बंद करने पर मजबूर हो गया था। वो अपने बाबा का बहुत ख्याल रखती थी। छोटी सी थी मगर हसास बहुत थी। इसने आओ देखा न ताओ, अपनी चादर उठाई और कहा, बाबा आपको जाने की जरूरत नहीं है, आप आराम करें, अभी मैं वो लाठी लेकर आती हूँ। इससे पहले कि इसका बाबा कुछ कहता, वो इंतहाई तेजी से झोंपड़े से निकल गई। शमी का रुख कब्रिस्तान की तरफ था। रात का अंधेरा फैल चुका था। शमी की जगह कोई और होता तो ऐसे वक्त में कब्रिस्तान की तरफ जाने के तस्वर से भी डर जाता, मगर वो गोरकन की बेटी थी। कब्रिस्तान तो इसके बाबा की काम की जगह थी। वो कब्रिस्तान और इसकी तारीकी से नहीं डरती थी। जब वो कब्रिस्तान के करीब पहुंची तो ऐन इसी वक्त चांद गहरे बादलों में छुप गया और गुप्त अंधेरा फैल गया। कब्रिस्तान में बहुत से दरख्त थे और तेज हवाएं चल रही थी। ये हवाएं दरख्त के पत्तों के दरमियान से गुजरते हुए सीटी बजा रही थी, जिससे अजीब साए साए की आवाज पैदा होने लगी थी। शमी बच्ची ही तो थी, डरना चाहिए था, मगर वो बखूबी से कब्रिस्तान में दाखिल हो गई। बदकिस्मती से अंधेरे की वजह से वो कब्रों के दरमियान से चलते हुए रास्ता भटक गई और भूल गई कि इसकी समत कहाँ होनी चाहिए थी। कब्रिस्तान बहुत बड़ा था और कहीं की कहीं निकल गई, मगर चलते हुए वह एहतियात कर रही थी कि किसी कब्र पर पाँव न रख दे। वो कब्रों की बेहिम्मती से बहुत डरती थी। कुछ देर तक अंधेरे में भटकने के बाद आखिरकार इसे वो दरख्त नजर आ ही गया जिसके तने के साथ इसके बाबा की लाठी रखी हुई थी। अंधेरे में भी हाथी दांत की लाठी साफ दिखाई दे रही थी। वो लाठी उठाने के लिए तेजी से दरख्त की तरफ लपकी और बदकिस्मती से वो एक पुरानी धंसी हुई कब्र में जा गिरी। बारिशों की वजह से अक्सर पुरानी कब्रें जमीन में धंस जाती थी। इन पर रखे हुए स्लैब टूट जाते थे। वो ऐसी ही कोई कब्र थी जिसमें वो पेट के बल गिरी।
اس کے حلق سے ایک چیخ نکل گئی، مگر اس نے تیزی سے خود کو سنبھالا اور قبر سے نکلنے کی کوشش کی، مگر بے سود۔ قبر خاصی گہری تھی اور اس سے نکلنا آسان نہیں تھا۔ پھر اسے ایک خوفناک احساس ہوا، اسے لگا کوئی چیز اس کی پشت پر سوار ہو گئی ہے۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اگلے ہی لمحے ایک سرسراتی ہوئی سرگوشی نما آواز اس کے کانوں کے بالکل قریب سنائی دی۔ اے ننھی بچی، میں جانے کب سے انتظار کر رہا تھا کہ کوئی اس قبر میں گرے اور میری مشکل آسان ہو۔ اب تم خوش قسمتی سے اس میں آ گری ہو تو اب تم مجھے یہاں سے نکال کر قریب کی وادی میں لے چلو۔ مجھے سخت بھوک لگی ہے، شدید بھوک سے تڑپ رہا ہوں میں، اور شدید پیاس سے میری حالت خراب ہے۔ ننھی شمائلہ کی تو جیسے جان ہی نکل گئی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، اتنی تیزی سے کہ جیسے اب تک سینہ پھاڑ کر باہر نکل آئے گا۔ ایک لمحے میں وہ پسینہ پسینہ ہو گئی تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ جو چیز اس کی پشت پر سوار ہوئی ہے وہ کوئی زندہ مخلوق نہیں ہے۔ اسے اس مخلوق کی استخوانی انگلیوں اپنے بالوں اور گردنوں کے گرد چمڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے گردن کی طرف دیکھا مگر وہ مخلوق دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ کوئی ڈھانچہ تھا جو اس کی پشت پر سوار ہو گیا تھا۔ اس نے شمی کے بالوں کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیا تھا اور ایک ہاتھ سے اس کی گردن کے گرد لپیٹ لیا تھا۔ وہ محسوس تو ہو رہا تھا مگر دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کا وزن بھی کچھ خاص نہیں تھا مگر وہ تھا، اپنی موجودگی کا احساس دلا رہا تھا۔ اس نے اپنی ٹانگوں کی ہڈیاں شمی کے پیٹ کے گرد جکڑ لی تھی، بالکل ایسے جیسے کسی بچے کو پیٹھ پر لادا جائے اور وہ اپنے بازو اور ٹانگڑوں سے جکڑ لیتا ہے۔ ننھی شمائلہ بری طرح پھنس گئی تھی۔ وہ پورے قبرستان میں اکیلی تھی، کوئی اس کا مددگار نہیں تھا جو اسے اس مصیبت سے بچاتا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اگر اس نے مردہ ڈھانچے کی مدد نہیں کی جیسا وہ کہہ رہا ہے ویسا نہیں کیا تو وہ اس کی جان لے لے گا، اسے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ اس نے قبر سے نکلنے کی کوشش کی، بڑی مشکل سے قبر کے کنارے تک پہنچی۔ قبر کے کناروں پر قریب میں کچھ گھاس اگی ہوئی تھی۔ اس نے ہاتھ مارے تو مضبوط گھاس اس کے ہاتھ میں آ گئی اور اسے تھام کر قبر سے باہر نکل آئی۔ اسے اب اپنی پشت پر اس کی موجودگی کے احساس کے ساتھ ساتھ اس کا وزن بھی محسوس ہونے لگا تھا۔ قبر سے نکلتے ہی وہ مخلوق کچھ وزنی ہو گئی تھی۔ اس کا وزن وہ اپنی پیٹھ اور کاندھوں پر محسوس کر رہی تھی۔ باہر نکلتے ہی وہ جھک کر بیٹھ گئی کیونکہ وہ بہت ہی بری طرح تھک گئی تھی۔ ایک بھاری وجود پیٹھ پر لاد کر قبر سے نکلنا آسان نہیں تھا۔ اس کا سانس پھول گیا تھا۔ وہ یوں ہی بیٹھی اپنی سانس بحال کرتی رہی۔ اس وقت اس کے کان میں وہی ڈرا دینے والی سرگوشی سنائی دی، چلو اب اٹھ جاؤ، مجھے آبادی میں لے کر چلو، میں تمہاری پشت پر اس طرح سوار رہوں گا، مجھے یوں ہی اپنے ساتھ لے کے چلو، چلو اٹھو جلدی کرو، میں بہت بھوکا ہوں، بہت پیاسا ہوں، جلدی کرو۔ شمی بری مشکل سے کھڑی ہوئی اور اس پر لدا ہوا وزن پہلے سے بھی بھاری ہو گیا۔ وہ اس وزن کو پشت پر لادے لادے بڑی مشکل سے وادی کی طرف چلنے لگی۔ وزن کی وجہ سے اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی مگر اس کو چلنا تھا۔ اس کی پشت پر موت سوار تھی، اگر نہ چلتی تو اس کی جان بھی لے سکتا تھا۔ قبرستان سے نکل کر وہ مرکزی سڑک پر آئے تو پہلا گھر دیکھتے اس کے کان میں سرگوشی نما آواز گونجی، مجھے اس گھر میں لے چلو، میں بہت بھوکا ہوں، بہت پیاسا ہوں، اس گھر میں لے چلو، یہاں کچھ کھانے اور پینے کو مل جائے گا۔ شمی اس گھر کے دروازے کی طرف چل دی۔ اس سے چلا نہیں جا رہا تھا مگر چلنا تھا۔ گھر ذرا اونچا تھا، سارے ہی گھر اونچے تھے۔ اس آبادی میں دروازے تک پہنچنے کے لیے کچھ سیڑھیوں پر چلنا پڑتا تھا۔ شمی سیڑھیوں پر چلنے لگی، جو وہ بڑی مشکلوں سے دروازے تک پہنچی تو اس وقت سرگوشی نما آواز نے ذرا گھبرائے ہوئے لہجے میں کپ کپاتے ہوئے کہا، نہیں، اس گھر میں نہیں، اس گھر سے دور چلو، ہٹو یہاں سے۔ شمی حیران رہ گئی، کیوں، اس گھر میں کیا ہے؟ اس نے بامشکل پوچھا۔ اس گھر میں مقدس کتاب کا ذکر ہے، یہاں مقدس پانی بھی ہے، آب زمزم ہے، یہاں اس گھر میں نہیں، یہاں سے ہٹو ورنہ میں جل کر خاک ہو جاؤں گا۔ شمی بڑی حیران ہوئی مگر اس کا کہا ماننے کے سوائے اس کے پاس کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ شمی بڑی مشکلوں سے سیڑھیوں سے اتری اور دوسرے گھر کی طرف بڑھی۔ اس طرح جب وہ سیڑھیاں چڑھ کر دروازے تک پہنچی تو ایک بار پھر اس کے کان میں کانپتی ہوئی آواز سنائی دی، نہیں، اس گھر میں بھی نہیں، یہاں بھی مقدس کتاب کا ذکر موجود ہے، میں جل کر خاک ہو جاؤں گا، یہاں سے نکلو، دور ہو جاؤ اس گھر سے۔ شمی کی حالت خراب ہو رہی تھی۔ اتنا وزن لادے لادے چڑھنا، سیڑھیاں چڑھنا اور پھر اترنا آسان کام نہیں تھا۔ وہ ایک بار پھر مشکلوں اور کانپتی ٹانگوں سے سیڑھیاں اتر کر نیچے آئی۔ اب باقی گھر کا فاصلہ کافی تھا۔ وہ سڑک پر چڑھتی ایک اور گھر کی طرف جانے لگی۔ کچھ ہی دیر میں ایک تیسرے گھر پہنچ گئی۔ سیڑھیاں چڑھ کر جب وہ دروازے تک پہنچی تو اس کے کان میں سرگوشی سنائی دی، ہاں یہ گھر ٹھیک ہے، یہاں نہ مقدس کتاب ہے اور نہ مقدس لفظوں کی باز گشت۔ دروازے پر ہاتھ رکھا اور دروازہ کھل جائے گا، مجھے اس گھر میں لے چلو،
یہاں مجھے کچھ کھانے اور پینے کو مل جائے گا، مجھے بہت بھوک لگی ہے اور مجھے بہت پیاس لگی ہے۔